regarding the second part of the question, that God can do everything. Normally, I pose this question to most of the people who believe in God, just so that they have a better understanding of Allah subhanahu wa ta'ala. I ask them the question, that can God create anything and everything? Most of them will say yes. Can God destroy anything and everything? All will say yes. My third question is, can God create a thing which He cannot destroy? And they are trapped. If they say yes, that God can create a thing which He cannot destroy, they are going against the second statement that God can destroy everything. If they say no, God cannot create a thing which He cannot destroy, that means they are going against the first statement that God can create everything. Again, they are not using the logic. They are trapped. Same way, God cannot create a tall, short man. Yes, He can make a tall man short, but no longer he remains tall. He can make a tall man short, no longer remains tall. He can make a short man tall, no longer that man remains short. But you can't have a tall, short man. You can have a medium man, who's neither tall, neither short. But God can't make a man who's tall and short at the same time. Similarly, God Almighty, Allah subhanahu wa ta'ala, cannot make a fat, thin man. There are 1,000 things I can list which God Almighty can't do. أحسن الله إليكم. وهذا سائل يقول: هناك داعية مشهور له دعوة عالمية، يقول إن الله لا يقدر على كل شيء، ويقول أنا أعلم 1,000 شيء لا يقدر عليه الله تعالى، فهل هذا من الدعاة إلى أبواب على أبواب جهنم، وهل يجب التحذير منه؟ هذا ملحد، يقول الكلام هذا ملحد في أسماء الله وصفاته، ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا، أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة. هل يقول إن الله ليس على كل شيء قدير؟ سبحان الله، الله يقول الله والله على كل شيء قدير، كم آية فيها الله على كل شيء قدير، إن الله كان على كل شيء قدير، كم آية؟ ما حدد الله القدرة الإلهية، قدرة مطلقة على كل شيء، كل شيء قدير، بكل شيء عليم، ما حدد سبحانه وتعالى. وأنت تحدد تقول لا، هناك أشياء ما يعلمها الله وأنا أعلمها، هذا من الإلحاد في أسماء الله وصفاته. وما كل داعية يكون على حق، اسمعوا كلام الرسول، دعاة على أبواب جهنم، ما كل داعية يكون على حق. نعم. دكتور زاكر نايك، وہ کہتے ہیں کہ میں ایسی ہزار چیز جانتا ہوں جس پر اللہ تعالیٰ قادر نہیں ہے. ایک کرسچن عورت کا یہ سوال تھا کہ جب اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، صلی اللہ علیہ وسلم، جب اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے تو پھر وہ عیسیٰ علیہ السلام کی شکل اختیار کر زمین پر کیوں نہیں آ سکتا؟ مقدمہ تھا، لمبا جواب، اس جواب میں سے جو انہوں نے کہا ہے جسے سن ہے موجود ہے، ریکارڈنگ موجود ہے، جس نے چونکہ یہ شک ہے کہ انہوں نے کہا، ریکارڈنگ موجود ہے، سن سکتا ہے وہ. کیا قرآن اللہ تعالیٰ کے کلام ہے، اس میں موجود ہے یہ، ان کا جو معروف لیکچر ہے. کہتے ہیں میں ایسی ہزار چیز جان جس پر اللہ تعالیٰ قادر نہیں ہے. اللہ تعالیٰ دبلا پتلا انسان پیدا کر سکتا ہے، موٹا انسان پیدا بھی کر سکتا ہے، بیک وقت دبلا پتلا موٹا پیدا نہیں کر سکتا، اس پر قادر نہیں ہے. اللہ تعالیٰ چھوٹا انسان پیدا کر سکتا ہے، لمبا انسان پیدا کر سکتا ہے، بیک وقت لمبا چھوٹا پیدا نہیں کر سکتا. اور کہتے ہیں ایسی ہزار چیز میں جانتا ہوں جس پر اللہ تعالیٰ قادر نہیں ہے. کرسچن تو اس جواب سے خاموش ہو گئے، لیکن کیا صرف جواب دینا ہی کافی ہے یا صحیح جواب دینا ضروری ہے؟ انسان یاد رکھیں، یہ جو زبان ہے نا، یہ دل کی ترجمانی ہے، ترجمانی کرتی ہے، ترجمان ہے یہ. آپ کا جو عقیدہ اندر ہے وہ آپ کی زبان پہ آتا ہے،
اور میں نے پہلے بھی گزارش کی بات سادو کو اس پہ شک تھا، میں نے کہا کہ یہ شخص جو ہے عقلانی ہے، عقل کو مقدم کرتا ہے نقل پہ، تو بعض لوگوں کا اعتراض تھا نہیں یہ ممکن نہیں ہے، تو آپ کے سامنے ہے یہ. یعنی اس کے علاوہ شخص کہتا ہے کہ میرا ایمان لوجک کی بنیاد پہ ہے، منطق کی بنیاد پہ ہے، فرشتوں پر ایمان ہے، جنت پر، دوزخ، جو بھی ایمان ہے منطق پر ہے، میں نے منطق کے مطابق میرا ایمان ہے. اچھا علم بالغیب کہاں پہ ہے پھر؟ دیکھیں اگرچہ یہ باتیں دوسروں کو سمجھانے کے لیے کر رہے ہیں، اگرچہ علم غیب پر ہی آپ کا ایمان ہے، لیکن ایسی باتیں لوگوں کو کہنا کوئی ایمان کی بات ہے؟ آپ کی دعوت میں جو لوگ آپ کی دعوت قبول کر رہے ہیں، کتنی خطرناک بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر نہیں، ہزار چیز پر اللہ تعالیٰ قادر نہیں ہے، میں ایسی چیز جانتا ہوں. ایسے رب پر جو کرسچن اسلام قبول کرتے ہیں، رب کا کیا تصور ہے ان کے ذہن میں کہ بات چیز پر میرا رب قادر نہیں ہے، تو ان کا ایمان مضبوط ہوگا؟ ایک عربی گزر رہا تھا اور ایک معتزلی دعا کر رہا تھا، تو عربی نے کہا اس شخص سے کہ میرے لیے بھی دعا کرو، میرا جو اونٹ ہے وہ گم ہو گیا ہے. تو اس نے دعا میں یہ کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ تو نہیں چاہتا تھا کہ اس کا اونٹ گم ہو جائے، لیکن اس کا اونٹ گم ہو گیا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو اونٹ واپس کر دے. اس نے کہا خاموش، چپ ہو جاؤ تم، یہ کون سی دعا کرو، یہ بد دعا کرو میرے لیے تم، اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا تھا گم ہو، تو پھر گم کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ دیکھیں عربی بدو کو دیکھیں، اس کی فطرت دیکھیں آپ، اور وہ عالم سے دعا کروا رہا تھا، اور عالم کا علم دیکھیں آپ. ان للہ وانا الیہ راجعون. لوگ مر جاتے ہیں لیکن لوگوں کی فکر باقی رہتی ہے، سوچ باقی رہتی ہے. معتزلہ آج موجود نہیں ہیں، ان کی فکر، ان کی سوچ آج بھی موجود ہے، نام دوسرے ہیں، عقلانی ہے، تنویری ہیں، پتہ نہیں عجیب و غریب نام ہیں، لیکن ہمیں ناموں سے کوئی لین دین نہیں ہے، ہمیں منہج سے لین دین ہے. منہج کیا ہے؟ منہج کہتے ہیں اس راستے کو جس راستے کو اپنا کر شریعت کے احکام پر عمل کیا جاتا ہے، قرآن سنت پہ عمل کیا جاتا ہے، اسے منہج کہتے ہیں. روڈ میپ ہوتا ہے پوری زندگی کا، میری زندگی کا کیسے بسر کریں قرآن سنت کے ترازو پر. اس میں عقیدہ پہلے نمبر پہ ہے، پھر عبادات ہیں، پھر معاملات ہیں، اخلاق تجارت. اخلاق جتنی بھی اچھے ہوں، عبادت جتنی بھی اچھی ہو، عقیدہ میں بگاڑ ہو تو ایسے لوگ زیادہ خطرناک ہوتے ہیں. سروے صالحین سے ثابت ہے، امام سفیان ثوری سے یہ سوال کیا گیا کہ فلاں شخص ہے وہ کیسا ہے؟ انہوں نے کہا اس کے دوست کون ہیں؟ کہتے قدریوں کے ساتھ بیٹھتا ہے، جو تقدیر کے منکروں کے ساتھ بیٹھتا رہتا ہے. کہتے انہی میں سے. کہتے امام صاحب یہ تو صرف وہاں پہ جاتا ہے نصیحت کریں. کہتے انہی میں سے ہیں. سلف صالحین کا طریقہ دیکھا ہے آپ نے، جو ان کے ساتھ بیٹھتے انہی میں سے ہیں. نصیحت کرنی ہے تو ان کے ساتھ دوستی لگا کے کرنی ہے کیا؟ نصیحت کی جاتی ہے دور سے کی جاتی ہے طریقے سے، ان کے پاس ایسے. اس لیے امام احمد بن حنبل نے یہاں پہ اصول السنہ میں پانچ مرتبہ، چھوٹا سا رسالہ ہے یہ، شرح کے ساتھ بڑا لگ رہا ہے آپ کو، چھوٹا سا رسالہ ہے، پانچ چھ مرتبہ بیان فرمایا کہ ہم ان سے مناظر نہیں کرتے، جدال نہیں کرتے ہیں بدعت سے، اپنے ایمان کو محفوظ رکھنا چاہتے ہیں. ان کے پاس شکوک شبہات ہیں، خود بچ نہ سکے دوسروں کو اس میں اپنے ساتھ غرق کرنا چاہتے ہیں. بار بار فرمایا ان باتوں میں اہل بدع کے ساتھ ہم کبھی بحث مباحثہ نہیں کرتے، تمہیں بھی منع کر رہا ہوں، تمہیں بحث مباحثہ نہ کرنا. ولا نجادل کون لا یجادل، اللہ سن الجماعت کا یہ طرز عمل، یہ طریقہ، یہ منہج ہے کہ بحث مباحثہ نہیں کرتے.